حق اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہے. تو پہلا حق حقوق اللہ ہے, اس کے بعد جو حقوق العباد ہیں وہ ہم ادا کرنا چاہیے جب تک کہ وہ شریعت سے نہ ٹکرا. انما الطاعۃ فی المعروف, معروف میں اطاعت ہوگی. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, مشہور ہے کہ مخلوق کی اطاعت نہیں کریں گے جبکہ خالق کی نافرمانی ہو رہی ہے. تو اس سے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ شرک اور کفر کے معاملے میں تو اطاعت مت کرو. وصاحبہما فی الدنیا معروفا, لیکن دنیاوی اعتبار سے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا تمہاری ذمہ داری. بے شک. تو ہو سکتا ہے کہ بچوں کے اخلاق کو دیکھ کر سوچیں گے, تدبر کریں. بچہ اگر بدتمیزی کرے گا, بچہ اگر رسپیکٹ نہیں کرے گا, تو بچے کو چاہیے کہ جیسے اگر وہ کہہ رہا ہے کہ میں مسلم ہوں تو اس کو چاہیے کہ وہ پہلے رسپیکٹ سیکھے, دائی بنے, سیلفش نہ بنے. سیلفش کیا ہوتا ہے؟ میں اچھا ہوں, میرے ماں باپ اچھے ہوں یا نہ ہوں مجھے اس سے لینا دینا نہیں. یہ تو سیلفش ہو گیا.